بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا ہوسٹ عتیق اور آپ کو ویلکم کرتا ہوں اپنے چینل نوکری الرٹ میں۔ ایک نئی جاب کی انفارمیشن کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں، اور آج کی جاب جو ہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے اندر ہے۔ اگر آپ محکمہ پولیس میں جاب کرنے کے خواہشمند ہیں تو آپ کے لیے گڈ نیوز ہے، پولیس میں جابز آ چکی ہیں اور تعداد جو ہے وہ 1650 کے قریب جابز ہے، اور بہت اچھی اپرچونیٹی ہے، آپ ان جابز کو لازمی اپلائی کریں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نیو ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل کے بٹن پر کلک کریں۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی تو اسے لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔ تو اس کے لیے آپ کو گوگل میں لکھ کر سرچ کرنا ہے naukrialert.pk، اس سائٹ کا لنک آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا، رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیں۔ جیسے ہی ہم یہ سائٹ اوپن کریں گے، یہاں پہ ہم ڈیلی بیس پہ جاب کی انفارمیشن اپلوڈ کرتے رہتے ہیں، اور آج کی جاب جو ہے وہ پولیس ڈپارٹمنٹ کے انڈر جاب ہے، اور اس کو رائٹ کلک کر کے اوپن کر لیتے ہیں۔ یہ پوسٹ اوپن ہو چکی ہے، اور اس کی جو لوکیشن ہے وہ جاب لوکیشن سندھ ہے، اور اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 20 مئی ہے۔ میل فی میل اپلائی کر سکتے ہیں، میٹرک ایف اے بی اے اور ایم اے والے، پولیس ڈپارٹمنٹ سندھ کے انڈر جاب ہے۔ ایڈورٹائزمنٹ آپ کو یہاں سے ملے گی، اور اپلائی آپ نے یہاں سے کرنا ہے۔ ایڈریس آپ کو فراہم کر دیا گیا ہے، اور اس کی ایج لمٹ جو ہے وہ 18 سے 28 سال ہے، اور اس میں جو جابز ہیں وہ آپ کے ساتھ ڈسکس کر لیتے ہیں۔ کمپیوٹر آپریٹر کی جاب ہے، بی پی ایس اسکیل 12 کی جاب ہے، ایجوکیشن بی اے، سینئر ڈیٹا انٹری آپریٹر کی جاب ہے، بی پی ایس اسکیل 8، ایجوکیشن بی اے، سینو آپریٹو کی جاب ہے، بی پی ایس اسکیل 9، اور ایجوکیشن جو ہے وہ ایف اے ڈپلوما ہولڈر، الیکٹریکل سپروائزر کی جاب ہے، بی پی ایس 9، اور ایجوکیشن ایف اے پلس ڈپلوما، ٹیکنیکل سپروائزر، بی پی ایس اسکیل 9، ایجوکیشن ایف اے پلس ڈپلوما، کال سینٹر آپریٹر کی جاب ہے، بی پی ایس 9، ایجوکیشن ایف اے، ڈیٹا انٹری آپریٹر، کی پنچ آپریٹر، بی پی ایس 8، ایجوکیشن ایف اے، ہارڈ ویئر ٹیکنیشین، بی پی ایس 8، ایجوکیشن ایف اے پلس ڈپلوما۔ اس کی لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 20/5/2019 ہے۔ 20/5/2019 سے پہلے آپ نے اس جاب کو اپلائی کرنا ہے، اور اگر آپ جاب کے ایڈورٹائزمنٹ دیکھنا چاہتے ہیں ڈسٹرکٹ وائز تو آپ یہاں سے چیک کر سکتے ہیں، اپلائی آپ کرنا چاہیں تو آپ یہاں سے بھی کر سکتے ہیں۔ اس طرح کی بہت ساری جابس کی انفارمیشن کے لیے ہماری سائٹ کو وزٹ کیا کریں، ہمارے فیس بک پیج کو لائک کریں، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک کریں تاکہ ہم آپ کے لیے لاتے رہیں ایسی بہت ساری انفارمیشن۔